السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاف أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم والذي أنزل إليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم جیسا کہ سب عزیزوں کو اس کا علم ہے کہ ہم مسلسل گزشتہ 15 تقریروں سے علم، یقین، محکم اور متشابہ پر گفتگو کر رہے ہیں، اور یہ بھی کہ کل عرض کیا جا چکا تھا اپنی آخری تقریر میں 12 امام کے امام بارگاہ میں کہ مسجد اثنا عشری کی ان تقریروں میں گفتگو محکم و متشابہ پر ہوگی. میں اسی سلسلہ فکر کو باقی رکھنا چاہتا ہوں، اور مجھے توقع ہے کہ میرے مسلسل سننے والوں کے لیے یہ آغاز کوئی انوکھا نہیں ہوگا، بلکہ ان کی فکر چونکہ مسلسل ہے اس لیے فوری وہ جان لیں گے کہ ہم کن منازل تک پہنچنے والے ہیں. عرض کیا جا رہا تھا کہ نبی اولو العزم کی موجودگی میں ان کی قوم کے لیے یہ انتظام کیا گیا کہ ابر سایہ فگن رہے، اور قوم موسیٰ جدھر حرکت کرے تمازت آفتاب سے بچنے کے لیے ابر ان پر سایہ کن رہے اور
उनके लिए मन और सलवा बेसूरत गजा आए। وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, ہم نے نازل کیا تم پر من و سلوہ کو۔ لیکن یہ فطرت انسانی کہیے یا قوم موسیٰ کی حد تک یہ خصوصیت کہ انہوں نے بے اختیار کہا کہ اے موسیٰ لن نصبر علی طعام واحد, یہ ایک کھانے پہ تو صبر ہو نہیں سکتا ہے, یہ من و سلوا کھاتے کھاتے ہم تھک گئے۔ فدع لنا ربک, اپنے رب سے دعا کرو یخرج لنا, ہمارے لیے اس زمین سے وہ اگائے, من بقلہا و قصائہا وہ فومہا وہ عدسہا وہ بصلہا, ہم لہسن چاہتے ہیں, پیاز چاہتے ہیں, ہم کچھ دالیں چاہتے ہیں, کچھ ترکاریاں چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں کھائیں۔ تو یہ کہا گیا اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر, اب یہ وقت آ گیا کہ اعلیٰ کو چھوڑ کے ادنا کے لیے دل ترسنے لگا, اب یہ وقت آ گیا کہ خیر کو چھوڑ کے اس پستی میں تم چلے گئے۔ تو کلام مجید نے فطرت انسانی کا یہ تجزیہ کیا ہے کہ فطرت انسانی کو مسلسل جب نعمتیں عطا ہوتی ہیں تو یہ نعمتوں کا کفران کر کے اپنی حد تک ایسی چیزوں کو پسند کرنے کی عادی ہے جو ادنا ہو, پست ہو, گری ہوئی ہو, اور پھر اس کا کوئی تعلق علو سے, خیر سے, بلندی سے باقی نہ رہے۔ تو تحدید کی گئی کہ کیا تم اعلیٰ کو چھوڑ کر ادنا کو پسند کرو گے؟ علم کا کام یہ ہے, علم کا کام یہ ہے کہ تمیز کرے, علم کا کام یہ ہے کہ نیک و بد کو پہچانے, علم کا کام یہ ہے کہ خیر و شر کو دیکھے۔ علم چراغ ہے, علم روشنی ہے, علم بتلاتا ہے کہ کس راہ میں خطر ہے, کہاں امن ہے, علم بتلاتا ہے کہ کن وادیوں میں انسان کے لٹ جانے کا امکان ہے اور کن منازل پر انسان کے لیے سکون ہے, یہ علم بتلاتا ہے۔ مگر علم کے پہنچ جانے کے باوجود اگر کوئی یہ طے کرے کہ نہیں ہم تو اس راہ سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے جہاں سکون ہے, امن ہے, اطمینان ہے, ہم تو وہی راہ چاہتے ہیں جہاں گڑھے ہوں, جہاں خطرے ہوں, جہاں کاٹے ہوں, تو اس پر کوئی حجت یا الزام ذات واجب کی ہدایت پر نہیں آ سکتا, یہ تو اپنا انتخاب ہے۔ اگر ہدایت نہ آتی, اگر حجتیں نہ آتی, اگر رسول نہ آتے اور اس کے بعد انسان یہ کہتا کہ ہم نے لا علمی کے عالم میں اس راستے کا انتخاب کر لیا ہے, تو پھر بھی ایک حجت ہوتی۔ لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں غالباً سورہ نساء کی 163 آیت یہ ہے کہ اے رسول اوحینا الیک, ہم نے تیری طرف وحی کی, کما اوحینا الی نوح, جیسے کہ ہم نے نوح کی طرف وحی کی تھی, والنبیین من بعدہ, اور نوح کے بعد آنے والے انبیاء کی طرف ہم نے وحی کی تھی, واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط و عیسیٰ و ایوب و یونس و ہارون و سلیمان و آتینا داود زبورا رسلا قد قصصناهم من قبل و
رُسُلًا لَمْ نَخْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا نعرہ سلمان یہ پوری آیت ایک مرتبہ ذہن میں رہے تلاوت کے دوران میں ترجمہ میں پیش کر رہا ہوں ناموں کا کیا ترجمہ کیا جائے گا ہم نے وحی کی تمہاری طرف اور یہ وحی تھی نوح کی طرف نوح کے پاس جو انبیاء آئے ان کی طرف وحی کی ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اسباط یعنی فرزندان یعقوب جو قبائل بن گئے اور اس کے بعد ہم نے وحی کی عیسیٰ کی طرف ایوب کی طرف یونس کی طرف ہارون کی طرف سلیمان کی طرف ہم نے داؤد کو زبور دیا ہم نے کچھ رسولوں کا تو ذکر کیا کچھ رسولوں کے ہم نے نام نہیں لیے اور موسیٰ کو ہم نے شرف تکلم بخش ہم نے ڈرانے والے رسول بھیجے بشارت دینے والے رسول بھیجے مبشرینہ و منذرینہ مقصد ارسال رسول کیا ہے یہ آخری منزل مقصد ارسال رسول کیا ہے لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ کہ رسولوں کے آ جانے کے بعد پھر کوئی انسان اللہ کے سامنے یہ حجت نہ کرے کہ میں تو بے خبر تھا مجھے تو علم نہ تھا میرے پاس تو ہدایت نہیں آئی تھی میں تو کچھ بھی نہیں جانتا تھا کہ کس راستے پر چلنا ہے مجھے کیا خبر تھی کہ کیا حلال ہے کیا حرام ہے کیا نجس ہے کیا طاہر ہے مجھے کیا خبر تھی کہ کیا حقوق میرے ذمے ہیں مجھے کیا معلوم تھا کہ تیری پسند اور ناپسند کیا ہے یہ حجت باقی نہ رہے اس لیے ہم نے رسول بھیجے رسولوں کو کوئی اساطیر اولین دے کے ان کو نہیں بھیجا وحی کے ساتھ بھیجا وحی کے ساتھ بھیجا اور پھر اس کے ساتھ یہ وحی سلسلہ آئے تھا واللہ یشہد اور خدا گواہی دیتا ہے بما انزل الیک جو کچھ تجھ پہ نازل کیا گیا انزلہ بعلم اس کو علم کے ساتھ نازل کیا گیا والملائکۃ یشہدون اور ملائکہ بھی گواہی دیتے ہیں وکفا باللہ شہیدا اور خدا کی شہادت تو کافی ہے یعنی وحی جو آئی وہ علم ہے وحی جو آئی وہ علم ہے وحی کے ساتھ علم ہے علم کے ساتھ وحی ہے یعنی وحی آئی اسی لیے کہ انسان کے معلومات میں اضافہ ہو وحی عین علم ہے یعنی پہچنوانا ہے کہ اے حبیب اور اے رسول اور اے نبی جس کی طرف وحی آ رہی ہے جاؤ اور ہماری پسند و ناپسند کا اعلان کر دو تو اب آپ سمجھ گئے کہ ارسال رسول اسی لیے ہے کہ حجت انسان کی منقطع ہو جائے حجت باقی نہ رہے کوئی دلیل پیش نہ کرے کہ مالک میں کیا جانوں تو کیا چاہتا تھا ایسا نہیں ہے جب حجتیں آ گئیں جب ہدایتیں آ گئیں اور پھر سلسلہ ہدایت میں ایک اور منزل اور وہ ہے اعلان شریعت یہ تو وحی آئی تھی ارشاد ہوا کہ شرع لکم من الدین جب دین کو بھیجا تو شریعتیں بنائیں ما وصا به نوحا نوح کی طرف شریعت آئی وما اوحینا الیک اور تیری طرف ہم نے وحی کی وما وصا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ یہ پانچ اولو العزم آئے صاحبان شریعت اس آیت کے اعتبار سے یہ پانچ اولو العزم آئے سورہ شورا کی آیت پڑھ رہا ہوں کہ نوح اولو العزم تو اولو العزم ابراہیم موسیٰ عیسیٰ اولو العزم کہ شریعتیں آئیں شریعت کا کام کیا تھا شریعت کا کام یہ تھا کہ ان تمام قوانین کو منظم کر کے انسانیت کے سامنے رکھ دیا جائے کہ جس کے بعد انسان حجت نہ کرے جس کے بعد انسان اللہ کے سامنے کوئی دلیل نہ پیش کر سکے کہ میں کیا جانوں مجھے کیا قدر ہر حجت کو اللہ نے قطع کر دیا اور کہا کہ دیکھو یہ علم دے رہے ہیں تم کو اس علم کے ساتھ آگے بڑھو تو علم کا کام یہ ہے
کہ پہچانے پہچانے اپنے دماغ سے پہچانے, اپنی فکر سے پہچانے, اپنے شعور سے پہچانے. ممکن ہے دماغ کمزور ہو, ممکن ہے فکر اندھی ہو, ممکن ہے شعور غلط کار ہو. اس لیے نبی کو بھیجا کہ اگر اپنے دماغ و فکر و شعور پر بھروسہ نہیں ہے نبی پہ تو بھروسہ کرو. نبی پہ تو بھروسہ کرو, اس سے تو علم کو حاصل کرو. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم کو پڑھایا نہیں کسی نے, ہم کو ہمارے باپ نے نہیں پڑھایا, ہمارے دادا نے نہیں پڑھایا, ہمارے قبیلے میں علم نہیں آیا, تو ارشاد ہوا کیا کیا ہے اس منزل پہ, کیا فکر ہے جبکہ ہم نے علم دے کر نبی کو بھیجا اور نبی کی دعوت عام ہوئی, علم تم تک پہنچا, اس کے بعد حجت نہیں. تو علم کا کیا کام ہے؟ علم کا کام ہی ہے کہ نیک و بد کو پہچانے. میرا سلسلہ کلام پھر یہاں تک پہنچ گیا. میں اپنی گزشتہ ساری تقریروں سے مسلسل ہوں, اب یہاں سے میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں. علم کا کام یہ ہے کہ نیک و بد کو پہچانے. علم نے پہچانوایا. عقل کا کام کیا ہے؟ حکم دے. عقل حکم دے کہ علم نے پہچانوا دیا ہے. عقل حکم دے کہ کس کو منتخب کرے. علم نے پہچانوایا, عقل نے حکم دیا. عقل نے حکم دیا, عمل کی منزل اور آگے ہے. عقل عمل نہیں کرواتی, عقل عمل نہیں کرواتی. عقل کا کام ہے حکم دینا, علم کا کام ہے پہچانوانا, اور اس کے بعد ارادے کا تعلق ہے عمل سے. یہ اہم ترین منازل ہے, ذرا سا ذہن میں رکھیے. علم کا کام ہے پہچانوانا, عقل کا کام ہے حکم دینا, ارادے کا کام ہے عمل کی طرف لانا. علم نے پہچانوایا یہ اعلیٰ ہے یہ ادنا ہے, عقل نے حکم دیا اعلیٰ کو لے لے, اعلیٰ کو لے لے ادنا کو چھوڑ دے. عقل نے حکم دیا اور ہر ایک کو حکم دیا, کہیں حجت نہیں ہے, کوئی حجت نہیں کر سکتا, کوئی حجت نہیں کر سکتا نبی کے آ جانے کے بعد کہ علم میں کمزوری تھی یا عقل میں کمزوری تھی, کوئی حجت نہیں. اب حجت پیدا کہاں ہوتی ہے؟ علم نے پہچانوایا, عقل نے حکم دیا, اب عمل شروع ہوتا ہے ارادے سے. اور ارادہ تابع ہے تأثر کے. تأثر کا تعلق ہے صحبتوں سے. علم نے پہچانوایا, عقل نے حکم دیا. عقل کا کام یہ فلسفہ اولا نے اور یورپ کے فلسفے نے ساری تحقیق کو اپنے اس نتیجے پر پہنچایا ہے. اور ریزن کی جب تعریف کی تو انہوں نے یہی کہا کہ عقل کا کام ہی ہے کہ حکم دے. علم نے پہچانوایا, عقل نے حکم دیا, اب ارادہ آگے بڑھے اور عمل کی طرف لائے. مگر ارادہ تابع تأثر ہے, ارادہ تابع تأثر. تأثر ہے کہ معنی ارادہ پیدا ہوتا ہے. ارادہ پیدا ہوتا ہے اچھے ماحول میں, اچھے گھر میں, اچھے ہمسائے میں, اچھی صحبتوں میں, اچھے مدرسے میں, اچھے ماں باپ کی تربیت میں. تربیت بگڑی, ارادہ بگڑا. صحبت بگڑی, ارادہ بگڑا. دوست بگڑے, ارادہ بگڑا. ماحول بگڑا, ارادہ بگڑا. مدرسے کی تربیت بگڑی, ارادہ بگڑا. اب یہ صحبتیں جو بگڑی, ارادہ بگڑا. جہاں ارادہ بگڑا عمل بگڑا. عمل جب بگڑا تو یہ بگڑا ہوا عمل نہ علم پہ الزام رکھ سکتا ہے نہ عقل پہ الزام. اس لیے اچھے ماں باپ بچوں کو شروع سے یہی تربیت دیتے ہیں, بچوں صحبت اچھی رکھو, صحبت اچھی رکھو, دوست اچھے رہیں, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ان لوگوں کا ساتھ دو کہ جو نیک ہو.
जो नेक हो। यानी माँ बाप की पहली जिम्मेदारी यह है कि बच्चों की सोहबतों का ख्याल रखें, उनके दोस्तों का ख्याल रखें कि इनके दोस्त कैसे हैं। दोस्त कैसे इस वास्ते कि यह तासीर तफव्वुक है जिसमें इंसान का इरादा बनता है, तासीर तफव्वुक है जिसमें इंसान का इरादा बनता है। तासीर तफव्वुक के लिए अंग्रेजी में इस्तेलाह है प्रेस्टीज सजेशन, प्रेस्टीज सजेशन, तासीर सजेशन, यानी वहां से वो तजावीज को कबूल करता है, दोस्तों से, अजीजों से, मदरसे से, बुजुर्गों से, हमसाये से तासीर को कबूल करता है और कबूल करके अब अमल की तरफ आता है। तो अब न उसका इल्म उसका साथ देता है, न उसकी अकल उसका साथ देती है, वो इरादे को इल्म और अकल से काट कर अमल की बुनियाद बनाता है। अब अगर आप उसको ये समझाने की कोशिश करें कि आपने अपने इल्म और अकल के खिलाफ ये आला को छोड़ के अदना को क्यों पसंद किया, तो जवाब उसने दिया कि मेरे इल्म ने कहा कि ये आला है, मेरी अकल ने कहा कि ये आला है, मगर आला के होते हुए भी मैं अदना को पसंद कर सकता हूं, ये मेरा इख्तियार है। ये है वो अहम तरीन मसला जो अल्लाह में हिल्ली से आज तक आया, जिसमें बसीत किताबें लिखी गई कि अफजल को छोड़कर हम मफजूल की इताअत कर सकते हैं। यह हमारा अजीब गरीब मसला है कि जिसका ताल्लुक अहम तरीन मसाइल से रहा, मगर मैंने समझाने की कोशिश की कि हाँ अफजल को छोड़कर हम मफजूल की इताअत कर सकते हैं। तो खैर इताअत में हर शख्स मुख्तार है, लेकिन सवाल यह कि इताअत के कवानीन भी बना दिए गए हैं, इताअत के कवानीन भी बना दिए गए हैं, और इताअत के कवानीन कलाम मजीद मौजूद हैं। मैंने कभी अर्ज किया और कलाम मजीद की आयतों को तकरार से पढ़ने में और तकरार से तिलावत करने में बड़ा सवाब है, इसलिए इताअत के मुताल्लिक कुरान मजीद की जितनी आयतें हैं उसको एक जगह जमा कीजिए, एक जगह जमा कीजिए, इताअत के मुताल्लिक जितनी आयतें हैं उसको एक जगह जमा कीजिए, और पहले तो उन आयतों को जमा कीजिए जहां वही यह बतलाए कि खबरदार इनकी इताअत न करो, इनकी इताअत न करो। ला तुते अमरल मुसरफीन, हद से गुजरने वालों की इताअत न करो, इसराफ करने वालों की इताअत न करो। इसराफ फकत रुपए का नहीं होता है, हुदूद को तोड़ने वालों की इताअत न करो। ला तुते अमरल मुसरफीन, इरशाद हुआ कि ला तुते कुल्ला हल्ला फिन महीन, झूठी कसम खाने वाले की इताअत न करो। हम्माज़िन मशाइन बे नमीम, चुगली खाने वाले की इताअत न करो, और बातों को बढ़ाने वाले और इधर की बात उधर पहुंचाने वालों की इताअत न करो। मन्नाइन लिल खैर मोतदिन असीम, नेकी से रोकने वाले की इताअत न करो, गुनहगार की इताअत न करो। उतुल्लिन बादा जाले का जनीम, बदनाम की इताअत न करो, जिसका नसब सही नहीं है उसकी इताअत न करो। आयतों की तिलावत कर चुका हूं मैं, मगर हवाला दे दूं, यह सूरह नून कलम है, यह सूरह नून कलम की आयतें हैं, इताअत न करो। और आगे इरशाद हुआ ला तुते मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रना, खबरदार उसकी इताअत न करो जिसका दिल हमारी याद से गाफिल है। ला तुते मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रना वत्तबा हवाहु वकान अम्रहु फुरता, जो अपने ख्वाहिश की पैरवी करे और इफ़रात पे जाए, खबरदार उसकी इताअत न करो। और इन तुते अक्सर अमन फिलासू का सबीला, अक्सरियत की इताअत न करो, कहीं रास्ते से हटाना दिए जाओ,
अक्सरियत की इताअत न करो, गाफिल की इताअत न करो, नेकी से रोकने वाले की इताअत न करो, मुसरिफ की इताअत न करो, चोली खाने वाले की इताअत न करो, गुमनाम की इताअत न करो, बेनसब की इताअत न करो, कम माया की इताअत न करो, और फिर अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, साहिबाने अम्र की इताअत करो, तो अल्लाह और रसूल तो समझ में आए, साहिबाने अम्र को अब तो इल्म व अक्ल जाने के जो मन्ना इन कायल कायर न हो, मोहतद न हो, असीम न हो, गाफिल न हो, नेकी करने वाले न हो, इनके नसब में फर्क न हो। तो समझ में आए, उलिल अम्र का झगड़ा है कि हम किसकी इताअत करें, तो इतने मकामात पे मना किया, इनकी इताअत न करो, इनकी इताअत न करो, इनकी इताअत, और कहा उलिल अम्र की इताअत करो। तो जाहिर है कि जाते वाजिब की वही दो मकामात पे मुख्तलिफ नहीं हो सकती, दो मकामात में मुख्तलिफ नहीं हो सकती। एक मकाम तो कहा कि देखो जिसके नसब में गलती हो उसकी इताअत न करो, उलुल अम्र की इताअत करो, मतलब ये उलुल अम्र वो होता है जो आली नसब। इधर कह दिया मुसरिफ की इताअत न करो, पता चला उलुल अम्र वो होता है जो आदिल। इधर कह दिया खबरदार मन्नाइन लिल खैर की इताअत न करो, पता चला उलुल अम्र वो होता है जो साबिक बिल खैरात होता है, जो हर नेकी में आगे होता है। और फिर इसी तरह कहा खबरदार असीम की इताअत न करो, गुनहगार की इताअत न करो, पता चला उलुल अम्र वो होता है कि जिससे गुनाह सादिर नहीं होता, जो हताकार नहीं होता। तो इन तमाम से बात के पास पता चला कि उलुल अम्र वही है, वही है जिसकी इताअत उसी तरह से वाजिब है जैसे अल्लाह की इताअत वाजिब है, जैसे रसूल की इताअत वाजिब है, उसी तरह उलुल अम्र की इताअत वाजिब है। अब उलुल अम्र कहते हुए इल्म ने बतलाया, अकल ने समझाया, वही रब्बानी ने शरायत बतलाए, इसके बाद भी अगर सोहबतों का असर ये हो सोहबतों का असर ये हो जाए कि हम तो आला को छोड़ के अजना के पीछे जाएंगे तो जाएंगे, इसमें कोई रोक टोक तो है नहीं, लेकिन अकल इंसानी का फरीजा यह है कि अकल इंसानी हमेशा बुलंदियों की तरफ जाए, बुलंद मरातिब की तरफ जाए, बुलंद मकामात की तरफ जाए। मिल्लत इस्लामिया ने कैसे कैसे सपूत पैदा किए, मिल्लत इस्लामिया ने कैसे कैसे काबिल इंसान पैदा किए, आम मुसलमान जानते हैं सुयूती की काबिलियत को, आम मुसलमान जानते हैं इमाम फखरुद्दीन राजी की काबिलियत को। सुयूती का सने वफात 911 है, और जैसा कि अभी मैंने अर्ज किया इमाम फखरुद्दीन राजी 606 हिजरी इनका सने वफात है, गजाली का सने वफात 505 है, साहेब मुस्तदरक हाकिम इब्ने अब्दुल्लाह का सने वफात 404 है, इमाम निसाई का सने वफात 302-3 है, और इसी तरह से आपके हजरत मोहम्मद इब्न इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का सने वफात जाता है 256। हम ऊपर तक पहुंच गए 900 हिजरी से 256 तक, ऐसे बड़े बड़े उलमा इस्लाम ने पैदा किए। अब अगर कोई नादान इन उलमा को छोड़कर हर कसो नाकस के पीछे दौड़े और हर मजजूब के सामने सर झुका के बैठने की कोशिश करे, तो क्यों वो आला को छोड़ के अदना के पीछे जा रहा है। आपने देखा यानी अकल का मैदिल आइए, ऐसे जय्यद उलमा इनकी सारी किताबें मौजूद हैं, लेकिन इन सबको छोड़ के फिर वही सर झुकाए बैठे हैं। भाई क्या बात है, क्यों आपने जहमत की है? कहा ये जज्ब के आलम में, ये जज्ब के आलम में, मियाँ जज्ब के आलम में है मगर नजिस है ना, अरे नजासतों में मुब्तला है। इल्म का पहला काम ये कि नजासत तो तहारत को पहचान, दीन शुरू होता है यहीं से कि अपने आप को पाक करो अगर बंदगी की फिक्र है, इब्तदाए बंदगी तहारत है,
یہ کون سی عقل ہے, یہ کون سا دین ہے, یہ کون سا علم ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ جو غلاظتوں میں لوٹے, اپنے آپ کو غلاظتوں مبتلا رکھے, اسی پہ ایک حال طاری ہوتا ہے, اسی پہ کیف طاری ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ میں ان باتوں کو اس لیے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ یہ ملت کا اہم ترین مسئلہ ہے. ملت کو تو غور کرنا چاہیے اس واسطے کہ بچوں کی صحبتیں بگڑ رہی ہیں, بچوں کی تربیتیں خراب ہو رہی ہیں, کہ کہاں کہاں ان بچوں کو دوڑایا جا رہا ہے کہ چلو وہ بزرگ آگے وہ بزرگ آگے. پوچھنا یہ ہے کہ بزرگ سب آئیں گے, ظاہر ہے کہ بڑے بڑے دنیا میں صوفیاء کرام گزرے اور بھی گزریں گے, لیکن نہ محمد صوفی تھے, نہ صحابہ کرام صوفی تھے, نہ یہ علماء صوفی تھے. آخر یہ کہاں تک جائے گا سلسلہ تصوف کا, اور کس منزل تک ملت پہنچانے والی ہے اس تصوف کو کہ انسان نے کہا جذب کا عالم ہے. علم پہ حجت ہے نہ عقل پہ حجت ہے, یہ بگڑی ہے بات تاثر سے, تربیت سے, صحبت سے. ارادے پہ غلط اثرات آئے, نتیجہ یہ ہوا کہ ارادہ بگڑ گیا. شروع سے عادتیں ڈالو اعلیٰ کے انتخاب کی, شروع سے عادتیں ڈالو اچھے کو پسند کرنے کی, شروع سے انسان عادت پیدا کر لے کہ بھئی ہم جو چاہتے ہیں وہ کوئی بہتر چیز چاہتے ہیں. تو ایسے موقع پہ انسان کی فکر میں لطافت پیدا ہوتی ہے, انسان لطیف چیزوں کی طرف جاتا ہے, اور لطیف چیزوں کی طرف جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ قوموں کے جوہر کھلتے ہیں اس مقام پر کہ کون سی قوم کس لطیف شے کو پسند کرتی ہے. قوموں کے جوہر نظر آتے ہیں اس منزل پر کہ آپ کی پسند کیا ہے, آپ کی ناپسند کیا ہے. گفتگو کو اس منزل پر روکیے, مگر ایک جملہ یاد رکھیے, اجتماعی طور پر بھی دیکھنے والے یہی دیکھتے ہیں کہ ان کی خاموشی کیا ہے, ان کا تکلم کیا ہے, ان کی گفتگو کیا ہے, ان کی صحبتیں کیا ہیں, ان کی فکر کیا ہے, یہ کیا سوچتے ہیں, یہ کیا بولتے ہیں. یہ سب کی نگاہوں میں ہے, اور سب سوچ کر سمجھ کر ایک مرتبہ جس نتیجے پر دنیا آج پہنچ گئی ہے وہ نتیجہ یہی ہے کہ بھئی یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ کچھ بہتر ہی ہے, کچھ بہتر ہی ہے. کس سلیقے سے بیٹھتے ہیں, کس سلیقے سے جمع ہوتے ہیں, کس سلیقے سے ذکر کرتے ہیں, کس سلیقے سے سوچتے ہیں, یعنی الحمدللہ امپریشن اچھا ہے, امپریشن اچھا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی اعتراض کر دے کہ کیا ہو رہا ہے, امپریشن اچھا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس امپریشن کے ساتھ ساتھ جو ہمارا امپریشن اچھا ہے, کم از کم یہی تاثیر کسی کے ارادے میں پیدا ہو. کم از کم یہی تاثیر کسی کے ارادے میں پیدا ہو. آگے بڑھ رہے ہیں, کلام مجید نے خصوصیت کے ساتھ اس امر کی وضاحت کر دی کہ انبیاء پر ہم نے وحی کو نازل کیا, انبیاء پر ہم نے وحی کو نازل. میں آپ سے آج چھوٹی چھوٹی باتیں پوچھوں گا, اس لیے کہ بڑا اہم مضمون ہے, بڑا اہم مضمون ہے محکم متشابہ کا. اس پر صدہا کتابیں لکھی جا چکی ہیں. موقع ملے گا تو میں ایک ایک مصنف کا نام لے کر اس کی کتاب کا تذکرہ کروں گا کہ محکم متشابہ پر کتنی کتابیں لکھی گئی ہیں. مگر میرا کام یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو کچھ آپ کی فکر کا تابع کروں, کچھ آپ کی فکر کا تابع کروں, یہ دیکھوں کہ آپ کہاں تک سوچ سکتے ہیں تو آپ کے پیچھے پیچھے چلوں. میں قطعاً یہ نہیں چاہوں گا کہ آپ کو بھی امام فخر الدین رازی کی سطح پہ لاؤں, میں قطعاً یہ نہیں چاہوں گا کہ آپ کو بھی سیوطی کی سطح پہ لاؤں. انہوں نے بھی سوچا ہے, یہ نام میں نے بیکار نہیں لیے ہیں. محکم متشابہ پر ان میں سے ہر ایک کی کتاب ہے, اور بڑی قابل غور کتاب ہے. بہر صورت اللہ نے وحی کی بحث شروع ہوئی. متشابہ کے کیا معنی ہیں؟ متشابہ کے معنی یہ ہیں جہاں شبہ پیدا ہو حرف میں, لفظ میں, معانی میں, اس کے انٹرپریٹیشن, اس کی تفسیر. مجھے پوچھنا یہ ہے کہ یہ متشابہ میرے لیے ہے یا خدا کے لیے ہے؟ اب گفتگو یہاں سے شروع. یہ جہاں تشابہ پیدا ہوا, میرے لیے پیدا ہوا یا وحی کے کرنے والے کے لیے پیدا ہوا؟
متشابہ کے معنی مقصود معین نہ ہو, متشابہ مقصود معین نہ ہو, یہ میرے لیے یا خدا کے لیے. تو ظاہر ہے ملت یہی کہے گی کہ نہیں, خدا کے لیے کوئی متشابہ نہیں ہے, خدا کے لیے کوئی متشابہ نہیں. اب پھر یہ عرض کرنا ہے کہ اس زحمت کے ساتھ انسانیت کو چن کر, انتخاب کر کے, اس میں سے انبیاء کا انتخاب کر کے, انبیاء میں سے اولو العزم پیغمبروں کا انتخاب کر کے جب بھیجا تو جس کی طرف وحی کی, کیا وہ یہ جانتا نہیں تھا کہ جس کی طرف وحی کر رہا ہوں یہ خود نہیں سمجھ رہا ہے؟ کہ میں سمجھتا ہوں میں نے بہت ہی آسان کر دیا ہے گفتگو کو. ذات واجب کے پاس کوئی متشابہ نہیں, اب جس کی طرف وحی کی کیا اسی کو نہیں سمجھایا, اسی کے لیے 10-12 مفہوم کھول دیے کہ بھئی یہ بھی ہے, یہ بھی ہے, یہ بھی ہے, یہ بھی ہے. تو وحی کا مقصد گیا, وہی کا مقصد کیا کہ لاکھوں میں سے کروڑوں میں سے ایک انسان کو چنا, ایک کو, اس کو بھی متشابہ میں مبتلا کر دیا. نہیں تو پتا چلا کہ نبی کے پاس بھی متشابہ نہیں ہے, نبی کے پاس بھی متشابہ نہیں ہے. کیوں نبی کے پاس متشابہ نہیں ہے؟ اس لیے کہ ذات واجب کے پاس متشابہ متشابہ نہیں ہے, اس کے علم کی وجہ سے. انزلہ بعلم, کمال علم کے ساتھ نازل کیا. نبی کے لیے متشابہ متشابہ اس لیے نہیں ہے کہ نبی کو علم کا کمال دے کے راسخ فی العلم بنا دیا. راسخ فی العلم بنا دیا. میں اس مقام پر گفتگو کو روکتا ہوں, زحمت نہیں دوں گا, اور اپنے وقت سے کبھی کسی وقت بھی متجاوز ہونے کی کوشش نہیں کروں گا, مگر میں چاہتا ہوں کہ جو وقت صرف ہو رہا ہے آپ کا علمی غور و فکر میں صرف ہو, اور آپ کو دیکھنے والے یا آپ کی فکر سے متاثر ہونے والے بھی یہ اندازہ کریں کہ واقعی ہم نے بعض مسائل پہ غور و فکر کرنے کی کوشش کی. آئیے میرے ساتھ اب آیت کا ترجمہ کیجئے. یہ آیت آل عمران کی ہے, آل عمران کی 6 آیت ہے. هو الذی, وہ خدا, انزل علیک الکتاب, جس نے تجھ پر کتاب کو نازل کیا, منہ اس میں آیات محکمات, محکم آیتیں, وہ اخر ہو متشابہات, اور بعض آیتیں متشابہ ہیں. منہ آیات محکمات, محکمات کی تعریف کی گئی, ہن ام الکتاب, اور وہ جو محکمات ہیں وہ بنیاد کتاب ہیں, اساس کتاب ہیں, مرکز کتاب ہیں, اس سے کتاب سمجھ میں آتی ہے. من و آیات المحکمات ہن ام الکتاب اخر متشابہات. اب اگر متشابہ کوئی اچھی چیز ہے تو اس کے متعلق ارشاد ہوا کہ وہ اما الذین فی قلوبہم زیغ, لیکن وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ, تو وہ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں فتنہ پھیلانے کے لیے. یعنی متشابہ میں عیب نہیں ہے, متشابہ تو رکھا گیا قرآن میں, مگر جو لوگ کے دلوں میں کجی رکھتے ہیں وہ متشابہ کی پیروی کرتے ہیں. آپ نے کہا یہ مانا, انہوں نے کہا نہیں, مانا تو یہ ہے, لغت میں اس کے مانا تو یہ ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اس نے لغت اٹھا کے آپ کے سامنے رکھ دیا پرویز نے, اور کہا یصلون کے معنی تو حرکت کرنے کے ہیں, کہ اللہ اور اس کی ملکوتی طاقتیں نبی کے ساتھ ساتھ حرکت کر رہی ہیں. آپ نے دیکھا یہ تشابہ پیدا کیا لغت سے, اس کو کہتے ہیں لفظ کی مشابہت میں آ کر گمراہی. آپ نے بہت سے مباحث میرے سنے, بہت سے مسائل پر آپ کی نظر ہے. ایک جملہ پھر اپنی تقریر سے کہیں سے لے لوں, لغت میں حج کے معنی قصد کے ہیں, قاف سواد دال,
حج کے معنی قصد کے ارادے کے ہیں. تو اگر آپ اس لفظ حج کو اس طرح استعمال کریں اپنے کسی دوست کے لیے کہ گھر پہنچے وہ کہیں جا رہا تھا تو آپ نے کہا اب کہاں کا حج ہے, تو آپ نے کیا کیا, ایک محکم کو متشابہ کر دیا, ایک محکم کو آپ نے متشابہ کر دیا. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, جن کے دلوں میں کجی ہے, فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ, تو وہ پیروی کرتے ہیں متشابہات کی تاکہ فتنہ پیدا ہو, اور کہتے ہیں وَابْتِغَاءَ تَاوِيلِهِ, اور کہتے ہیں ہم تو تاویل کر رہے ہیں. اب ملاحظہ فرمائیے, وَمَا يَعْلَمُ, اور نہیں جانتے ہیں اس کی تاویل, وَمَا يَعْلَمُ تَاوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ, اللہ کے سوا, اور وَالرَّاسِقُونَ فِي الْعِلْمِ, رَاسِقُونَ فِي الْعِلْمِ کے سوا. یہ ترجمہ کر کے فوراً واپس جاتا ہوں, علم ہے اللہ کو کہ یہ محکم ہے, یہ متشابہ ہے, متشابہ کا مقصود یہ ہے. علم ہے رسول کو کہ یہ متشابہ ہے, متشابہ کا مقصود یہ ہے. کیوں علم ہے؟ اس لیے کہ رسول راسخ فی العلم ہے. مگر قرآن میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ واحد نہیں ہے, راسخون فی العلم جمع کا صیغہ ہے کہ ایک راسخ نہیں ہے اور بھی ہے. ما يعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم, تاویل کو اللہ جانتا ہے, راسخون فی العلم تاویل کو جانتے ہیں. راسخون فی العلم, ایک راسخ فی العلم کا پتہ چلا جس پہ وحی آئی, جس پہ وحی آئی. دوسرے اور راسخون فی العلم کون ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کو آستانِ نبوت ہی سے حاصل کرنا پڑے گا, زبانِ وحی ہی سے لینا پڑے گا. وہ آپ کی مرضی, اب آپ جس کو چاہیں راسخ فی العلم بنائیں اور جس کو چاہیں اس منزل پر پہنچائیں. مجھے اس مسئلے میں اب کچھ نہیں کہنا ہے, میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک موقف ہے, ایک موقف ہے کائنات کہ ہر منزل پر, ہر منزل پر, ابر میں سورج آ گیا, سمجھ میں نہیں آیا کس قدر روشن ہے, ابر ہٹ گیا پتا چلا اتنی تمازت کے ساتھ ہے, چاند دکھائی نہیں دیا بادل میں تھا, آپ اندازہ نہیں کر سکے, بادل چھٹا پتا چلا اتنا روشن ہے. بہت سی چیزیں حائل اور حارج جو ہوتی ہیں وہ ہٹ جاتی ہیں تو بہت سی چیزیں سمجھ میں آتی ہیں. میری بحث کو آپ سمجھ, کوئی حائل اور حارج ہٹے تو کوئی شے سمجھ میں آئے, پردہ ہٹے تو پتا چلے کہ پردے کے پیچھے کیا ہے. حافظ نے ایک عجیب شعر کہہ دیا, دنیا آج تک نہیں سمجھ سکی کہ یہ شعر کس کے لیے ہے, ظاہر ہے میں بھی نہیں سمجھ سکا مگر میں شعر پڑھتا ہوں, ترجمہ کرتا ہوں. حافظ کہتے ہیں مردم در انتظار, پسے پردہ راہ نیست, میں انتظار میں مر گیا, پردے کے پیچھے راہ نہیں ہے, جانے کی راہ نہیں ہے. مردم در انتظار پسے پردہ راہ نیست, یا ہستو پردہ دار نشانم نمی دہت, یا یہ کہ رستہ ہے مگر پردہ دار پتا نہیں دے رہا ہے کہ کس راستے سے آنا. اس کو جو چیز ہے وہ بھی عرض کروں, اس کو حافظ کے بعض دیوان کے لکھنے والوں نے مردم در انتظار کہ انسانیت انتظار میں ہے, میں دونوں طریقے سے اس کو صحیح سمجھتا ہوں. مردم در انتظار و پسے پردہ راہ نیست, یا ہستو پردہ دار نشانم نمی دہت, پردہ ہٹے تو پتا چلے کہ کیا ہے, حائل اور حارج ہٹ جائے. اور اگر پردہ ہٹنے کے بعد بھی, چیز اور شے کے نظر آنے کے بعد بھی انسان ضد پہ اڑے کہ یہ آفتاب نہیں ہے, یہ چاند نہیں ہے, یہ ستارہ نہیں ہے, تو اس کے کیا معنی ہوں گے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ آخر اس ضد سے حاصل کیا, اس ضد سے حاصل کیا,
معانی کو بدلنا ہے, الفاظ کو بدلنا ہے. یہ چاند نہیں ہے, ماں ہے. یہ خورشید نہیں ہے, سورج ہے. الفاظ کو بدلنا ہے, ٹھیک, مگر کیا حقیقت کو بھی بدلا جا سکتا ہے؟ ذرا سی میں گفتگو بلند کر رہا ہوں. کیا حقیقت کو بھی بدلا جا سکتا ہے؟ باہر صورت چھوڑیے اس بحث کو, میں فوراً اب آپ سے ایک دو اہم باتیں کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ کائنات میں ہر ذرہ ذرہ اس کی ایک آیت ہے, ہر ذرہ ذرہ اس کی ایک آیت ہے. اب جو چاہے جس آیت کو چاہے محکم بنائے, جس آیت کو چاہے متشابہ بنائے. دیکھیے بحث یوں شروع ہوئی, کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی ایک آیت ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا اور وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاِخْتِلَافِ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ. یہ سب اس کی نشانیاں ہیں, یہ سب اس کی نشانیاں ہیں. سورہ روم و عنکبوت پڑھ جائیے تو پتا چلے گا کہ کہاں کہاں آیات کا تذکرہ ہے. بہر صورت یہ سب اس کی نشانیاں ہیں. اب دیکھنے والا جس آیت کو چاہے محکم بنائے, جس آیت کو چاہے متشابہ بنائے, وہ اس کے اپنے عقل و فکر و شعور پر ہے. اسی طرح جیسے کتاب آفاق میں نشانیاں ہیں, اسی طرح کتاب انفس میں آیات. سورہ فاطر, سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ہماری آیتیں آفاق میں بھی ہیں نفسوں میں بھی. تو اب اگر آفاق کی آیتوں کو کوئی محکم سے متشابہ بنائے, متشابہ سے محکم بنائے, تو انفس کی آیتوں کو بھی کوئی محکم کو متشابہ بنا سکتا ہے, کوئی متشابہ کو محکم بنا سکتا ہے. بحث سمجھ نہیں آ رہی آپ؟ کتاب آفاق میں بھی آیتیں ہیں, کتاب انفس میں بھی آیتیں ہیں. اگر کتاب آفاق کی محکم آیتوں کو کوئی متشابہ بنا دے, تو کتاب انفس کی بھی محکم آیتوں کو کوئی متشابہ بنا سکتا ہے. بالکل اسی طرح ہماری ہدایت کے لیے دو چیزیں آئیں. دنیا جو کہہ رہی ہے وہ یہی کہہ رہی ہے, دو چیزیں آئیں, ایک اللہ کی کتاب, دوسرے رسول کی سنت. دنیا کا اعلان یہی ہے, دو چیزیں آئیں ہدایت کے لیے, ایک اللہ کی کتاب, رسول کی سنت. اب کتاب الہی میں سے انسان جس محکم کو چاہے متشابہ بنا دے, اور اسی طرح سنت رسول میں رسول کی جس حدیث کو چاہے محکم کو لے کے متشابہ بنا دے. یعنی کیا حشر ہو رہا ہے, کیا حشر ہو رہا ہے. اب میں محکمات قرآن پہ تو پھر گفتگو کروں گا, رسول کے ارشادات کو جو متشابہ بنایا, رسول کے ارشادات کو جو متشابہ بنایا, اس کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں, فریزنگ دا مینڈیٹ, یعنی نس کو جامد کر دینا. نون سواد, نس, نس کو جامد کر دینا, یعنی متشابہ بنا دیا. بات ذہن میں آئی نہیں ہے؟ بالکل نہیں. انہوں نے کہا مولا کے 14 معنی. دیکھیے یہ محکم متشابہ ہو رہا ہے. انہوں نے کہا مولا کے 14 معنی. ایک لغوی نے کہا کہ نہیں, مولا کے تو 21 معنی. مولا غلام بھی ہے, مولا چچا زاد بھائی بھی ہے, مولا آزاد کیا ہوا بھی ہے, مولا کسی کا دوست بھی ہے, مولا کے معنی سفر کا ساتھی بھی ہے. 21 معنی دے دیے, یعنی ایک محکم لفظ میں تشابہ پیدا کر کے مقصود کو پریشان کر دیا, مقصود کو پریشان کر دیا کہ مولا کے تو اتنے معنی, آپ کون سے معنی لے رہے ہیں. مگر قرآن کی صفت یہ ہے کہ جہاں قرآن کے کسی محکم کو متشابہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے, تو وہیں دوسری آیت پکارتی ہے کہ تم ٹھوکر کھا گئے, تم ٹھوکر کھا گئے. آیت کا سلسلہ یہ ہے, بالکل یہی خصوصیت رسول کی ہے کہ رسول جب کوئی ارشاد کرتا ہے کسی مسئلے کو, اور کوئی ایک لفظ میں ٹھوکر کھاتا ہے, دوسرا لفظ سنبھال لیتا ہے, کدھر ہو, کدھر ہو. تو آپ نے کہا مولا کے معنی غلام کے ہیں, تو انہوں نے تو دو وقت استعمال کیا لفظ مولا کو,
और कहा मन कुन तो मौला जिसका मैं मौला हूँ। अब आप मैं अब तर्जमा ही नहीं कर सकता, मैं आपकी लगत के एतबार से तो इस लफ्ज का तर्जमा ही नहीं कर सकता, बल जो माना आप बाद में मौला के लेंगे उसको पहले भी लेना पड़ेगा। मिसाल आपको याद थी इसलिए मैंने तकरीब महसूस किया है माकूल के लिए कि पूरी हदीसों का हाल ये हो गया कि उसको मुतशाबह किया गया अल्फाज को बदल के, अल्फाज को बदल के। अब इस मंजिल पर कहा के चचाजाद भाई के भी माने हैं, जाहिर है चचाजाद भाई के माने भी होंगे, आमन्ना और सद्दक मान, उसके आप क्या माने हो गए रसूल की हदीस के, मैं जिसका चचाजाद भाई हूँ। मैं जिसका चचाजाद भाई हूँ, अब जो माना भी आप मौला के लेंगे, देखिए रसूल मोहकम है, खुद उसकी जात मोहकम है, उसका कलाम मोहकम है, उसमें कोई तशाबुन नहीं पैदा कर सकता है, मगर करने वालों ने, पैदा करने वालों ने कलाम मोहकम रसूल को मुतशाबह बनाने की कोशिश की। क्यों? वो अम्मल लदीना फी कुलूबिहिम ज़ैगुन, जिनके दिलों में कजी थी उन्होंने कहा तशाबह को लेके चलो, तशाबह के लेके चलो, कहा इतनी मोहब्बत करते थे बेटी से कि दुनिया में जैसे हर बाप को बेटी से मोहब्बत होती है ऐसी ही मोहब्बत थी। और ये कोई खास बात नहीं है, इब्लिया नोमानी ने लिखा कि पैगंबर इस्लाम को आम तौर पे लड़कियां पसंद थी, छोटी छोटी बच्चियों को रास्ते से उठा के प्यार करते थे, इसी तरह से फातिमा को भी प्यार करते थे। शिबली सीरतुल नबी का इसी बिना पे कह दिया फातिमा तो गजा तुम मिन्नी, फातिमा मेरे दिल का टुकड़ा है, हर बेटी बाप के दिल का टुकड़ा होती है। मंजूर, जाहिर है आपने अब तशाबह में डाल दिया, मगर हदीस यहां रुकती तो मैं भी चुप होता। हर बाप ये कहता है कि बेटी उसके दिल का टुकड़ा है, मगर इसके बाद बाप ये भी कहता है जो इसको अजियत दे उसने मुझे अजियत दी, जिसने मुझे अजियत दी उसने खुदा को अजियत दी, और खुदा को अजियत देने वाला काफिर है। बेटी बाप के दिल का टुकड़ा होती है, फातिमा तो बेजतुन मिन, मगर उस पूरी हदीस को छोड़ दिया। और फिर उस हदीस को छोड़ा कि जिसके बाद और एक टुकड़ा है, जिसने फातिमा को गजबनाक की, खुदा उस पर गजबनाक हुआ, और उस पे उलमा की बहस है कि क्या कहीं गजबनाक हुई थी। अरे रसूल के हुक्म को मुतशाबे बनाने की कोशिश करने से हासिल क्या है, हासिल क्या है, यानी कोई मंजिल तो ऐसी बता दो कि रसूल ने ये कहा ये कहा और इस मकाम पे तशनगी रह गई। जाहिर है कि हर नवासा अपने नाना का जुजो होता है, हर नवासा अपने नाना का जुजो होता है, बेटी का बेटा है। कितना बड़ा तशाबो था सिर्फ अगर हुसैन उन मिन्नी कह के चुप हो जाते। कितना तजाब होता, कितनी बात मुतशाबे होती, हुसैन उन मिन्नी कह के चुप हो जाते। उसके बाद का जिनी अनामिन वो अनामिन हुसैन आज तक समझ में नहीं आया, आज तक समझ में नहीं आया कि मैं हुसैन से हूं, मैं हुसैन से हूं। जाहिर है कि उस टुकड़े को समझने के लिए फिर उस जिंदगी को समझना पड़ता है, उस जिंदगी को समझना पड़ता है कि जिस जिंदगी के एक एक लम्हे की मसरूफियत ने मोहम्मद के इस्लाम को बाकी रख लिया, उसको समझने की जरूरत पड़ती है। जब अनामिन हुसैन समझ में आता है मैं हुसैन से हूं, मैं क्या हूं, मैं कुछ नहीं हूं, मैं हूं फकत, मैं मकसद हूं, मैं मकसद हूं,
मैं सिर्फ मीम है, मीम दाल नहीं हूँ, मैं दीन हूँ, मैं इस्लाम हूँ, मैं ईमान हूँ, मैं इल्म इलाही हूँ, मैं ज़ुहदो तकवा जूदो सकाव अखलाक कामिला की एक तस्वीर हूँ। हुसैन मुझ से है, इन तमाम सिफात में वो साथ साथ है और मैं उससे हूँ। यानी वो अगर न होता, वो अगर न होता तो जिस मकसद को मैं लेकर आया था फिर वो मकसद बाकी नहीं रहता। उनको चाहा के मुतशाबेह बना डाले। हाँ, नाना नवासे को बहुत चाहते थे, नाना नवासे को बहुत चाहते थे, छोटे बच्चों को उमूमन गोद में उठा लिया करते थे, छोटे बच्चों को उमूमन गोद में उठा लिया करते थे। गुफ्तगू को अब तूल नहीं देना चाहिए, जैसे कुरान में मुहकम मुतशाबे है, हदीस में भी कुछ ऐसी सूरतें हैं, मगर हर मुतशाबे को तावील के जानने वालों ने मुहकम बना दिया और बतलाया कि समझने की जरूरत है और दिलो दिमाग से काम लेने की जरूरत है। इल्म अक्ल गवाह बने रहे, बशर्ते के इरादा किसी और से मुतासिर न हो। इरादे को आजाद छोड़िए, इरादा आपका इरादा है, किसी और का इरादा नहीं है। किसी और को आके कब्र में जवाब देना नहीं है, कोई गलत राह की तरफ ले जाने की कोशिश नहीं की जा रही है, कोई मैखाने का रास्ता नहीं दिखाया जा रहा है, कोई रक्स और सुरूद की महफिल की दावत नहीं दी जा रही है। एक अमरे हक का ऐलान होता है कि देखो कुरान को समझो और रसूल को समझने की कोशिश करो कि रसूल का मकाम क्या है, उसके इरशादात का मुद्दुहा क्या है। अगर हमने हर हुक्म में तशाबह पैदा करने की कोशिश की और हर मुहकम को मुतशाबह करना शुरू कर दिया तो फिर कयामत है। झगड़ा हो गया यमन में और बाद आपस में अहबाब लड़ पड़े तो कुछ तल्ख कलामी हो गई, उसमें अली भी इन्वॉल्व थे। इसलिए जब अली मक्का वापस आए यमन से और रसूल से मक्के में मुलाकात हुई तो अली ने कहा कि अल्लाह के रसूल ऐसा झगड़ा हो गया तो आपने लोगों को जमा करके मिंबर पे जाके कहा देखो मैं जिसका मौला हूँ अली उसका मौला है, इसलिए आपस में अब लड़ाई झगड़ा ना हो। ये पूरी तफसील यमन के वाकये की बयान करके इस हदीस को उसके तहत पेश किया और बतलाया कि उसके माना ये थे, उसके माना ये थे। बहरहाल उसके जो भी माना हो मैं तकरीर की पहली मंजिल पर वापस आया और यही खत्म करता हूं कि अक्ल का काम और इल्म का काम ये है कि तमीज करे और हुक्म लगाए कि आला क्या है और अदना क्या है। आला क्या है और अदना क्या है, और अगर आला की तमीज पैदा हो तो आला को पसंद है, उससे वाबस्ता हो जा। गम बहुत से होंगे दुनिया में मगर गम आला की तरफ चलो। हमने पसंद किया है उस गम को, अकल ने फैसला किया है, उस गम को कबूल करो जो अपने गम से बेहतर है। उसमें घबराने की बात क्या है, घबराने की बात क्या है। आपको गालिबन मालूम है, शायद 5 साल हो रहे हैं मैंने कलबिन हॉल की पहली मुहर्रम की एक तकरीर को इसी तरह से शुरू किया था कि जब अरस्तू से पूछा गया कि इंसान की तबीयत के लिए मुसलह क्या है, इंसान की तबीयत के लिए मुसलह क्या है, क्या चीज है इंसान की तबीयत में इस्लाह पैदा करने वाली, तो उसने कहा मुसलह, मुसलह के लिए पहले लफ्ज तय करो कथारसिस, कथारसिस CATHAR SIS कथारसिस, मुसलह, मुसलह तबीयत इंसान कथारसिस। तो अरस्तु से कहा कथारसिस क्या है, तो उसने कहा गम, गम मुसलह फितरत इंसान। हुकमा का कौल है कि गम तबीयत को निखारता है, गम तबीयत को निखारता है, गम नेकोबद की तमीज में मदद देता है, गम मदद देता है। इसलिए मदद देता है कि जहां गम का ऐलान हुआ दो शक्लें सामने आई, एक जालिम एक मजलूम। गम के मनाने वाले ने मजलूम को कबूल किया, जालिम को रद्द कर दिया। ये
یہ ہے غم کتھارسس، مسلح انسان، اور جس کو غم ہی کا اندازہ نہ ہو، نہ وہ ظالم کو پہچانے گا نہ مظلوم کو پہچانے گا. لیکن یہ آپ میری بات سمجھ گئے، جو غم سے آشنا نہ ہو وہ ظالم و مظلوم کے فرق کو کیا پہچانے، وہ ظالم و مظلوم کے فرق کو کیا پہچانے. اس لیے مسلسل تذکرے غم کے ہوتے ہیں، اس واسطے نہیں کہ آل محمد کو ضرورت ہے، اس لیے نہیں کہ آل محمد محتاج ہیں اس تذکرے کے، نہیں، ہماری فطرت محتاج ہے، ہمارا ضمیر محتاج ہے، ہماری انسانیت محتاج ہے کہ برابر اصلاح ہوتی رہے، برابر اصلاح ہوتی ہے، اور یہ غم مصلح بنے. یہ غم دو طرح سے مصلح بنتا ہے، ایکچولی جسمانی اعتبار سے اصلاح کرتا ہے کہ غبار ہٹے، آنکھیں دھلیں، جذبات صحیح طور پہ ابھریں، خون کی روانی صاف ہو، دل قوت سے کام کرے، پھیپڑے مدد کریں، طبی اعتبار سے بے اختیار رونا.